अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन। मैं हूं जबीरिया ज़ैद। नाज़रीन, चीनी एक ऐसी चीज़ है या बना दी गई है जिसके बगैर हमारा गुजारा मुमकिन नहीं। चाय से लेकर मशरूबात हो, मिठाइयों की तैयारी हो, पाकिस्तान में चीनी का जो इस्तेमाल है वो खुराक का एक अहम जुज़्व है। मगर इसकी कीमत में जो उतार चढ़ाव है वो पाकिस्तानियों के खाने पीने की चीज़ों पर उठने वाले अखराजात पर असरअंदाज होता है। एक मुख्तात अंदाजे के मुताबिक हर पाकिस्तानी सालाना 28 किलोग्राम चीनी इस्तेमाल करता है। चीनी की कीमत को लेकर, चीनी की दरामद और बरामद को लेकर जो भी तब्दीली आती है, जो भी चेंजेस आती हैं, उसका जो डायरेक्ट इफेक्ट है, डायरेक्ट इम्पैक्ट है, वो आवाम को होता है। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे कि वफाकी काबीना ने 5 लाख मैट्रिक टन चीनी दरामद करने की मंजूरी दे दी है। एक साल की अगर हम बात करें तो इस दौरान 7 लाख मैट्रिक टन चीनी बरामद हुई और अब 5 लाख मैट्रिक टन चीनी दरामद करने का फैसला हुआ है। यानी पहले चीनी एक्सपोर्ट की गई, अब इंपोर्ट की जाएगी। हुकूमती शोबे के जरिए कहा जा रहा है कि ये चीनी अब इंपोर्ट की जाएगी। ये भी कहा जा रहा है कि जो फैसला है ये चीनी की कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए किया गया है। पैनल के सामने सवाल ये रखेंगे कि आखिर चीनी दरामद करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? अगर वाफर मिकदार में मौजूद नहीं थी तो पहले हमने बरामद क्यों किया? दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि शुगर डीलर्स ने यह कहा था कि चीनी की कीमतों में इजाफा नहीं होगा, लेकिन जनाब चीनी की जो कीमतें हैं वो भी बढ़ती जा रही हैं। आखिर इसका जिम्मेदार कौन है, हुकूमत या मिल्स मालिकान? आज की दूसरी स्टोरी की अगर हम बात करें तो इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिस्कस करेंगे, जो अगस्त में सड़कें गर्म करने के ख्वाहिशमंद हैं। वो तहरीक जिसका ऐलान किया गया था, ये कहा जा रहा है कि उसको लीड अब बानी पीटीआई खुद करेंगे। आज उनसे मुलाकात भी हुई है, उनकी बहनों की मुलाकात हुई है, बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई है, दीगर भी मुलाकात में मौजूद थे। क्या पैगाम दिया है बानी ने, इसको हम डिस्कस कर लेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम गज़ा की बात करेंगे, गज़ा की सूरत हाल की बात करेंगे। और सवाल ये होगा कि डोनाल्ड ट्रंप जो कि 2 बार सीज़ फायर करा चुके हैं, एक बार पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान उन्होंने कराया सीज़ फायर और ईरान और इसराइल के दरमियान भी, लेकिन गज़ा की सूरत हाल को कंट्रोल करने में आखिर वो नाकाम क्यों हैं, उनका क्या किरदार है? और गज़ा में जो हज़ारों शहादतें हो रही हैं, आखिर उनका जवाबदेह कौन है? डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। मोहम्मद आदिल हमारे साथ मौजूद होंगे स्टूडियोज़ में, नसीर वागा साहब ने हमें ज्वाइन किया है और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगे। वागा साहब, आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। ये कोई नई बात नहीं है, हर साल हम ये ड्रामा देखते हैं, वही कहानी रिपीट हो रही है। चीनी को अब कहा जा रहा है कि चीनी को इंपोर्ट किया जाएगा। पहले चीनी एक्सपोर्ट की, अगर वाफर मिकदार में चीनी मौजूद नहीं थी तो क्यों उसको एक्सपोर्ट किया गया और अब इंपोर्ट कर रहे हैं? आखिर जिम्मेदार कौन है? कीमतें भी अगर हम देखें तो 180, 190, 200 में 1 किलो चीनी फरोख्त हो रही है। कौन जिम्मेदार है इसका? एक तो यहाँ ये बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर सारी दुनिया को पता है कि सबसे पहले कॉटन बहुत बड़ी मिकदार में पैदा होती थी और यहाँ से एक्सपोर्ट होती थी। दुनिया की बेहतरीन कॉटन में पाकिस्तान की कॉटन का शुमार होता था। आपने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता कॉटन कम होती गई और गन्ना बीजना लोगों ने ज़्यादा शुरू कर दिया। अफसोस की बात है कि अभी जो आपने एक बात की थी कि हुकूमत ज़िम्मेदार है या कौन ज़िम्मेदार, भाई ये कहने दें हमें, हम हक बेजानिब होंगे ये बात कहने में कि जितने मिल्स मौलकान हैं, वो कोई एक पार्टी की मैं बिल्कुल बात नहीं करता, कोई ये मत कहे कि हम किसी एक पार्टी को कंडेम कर रहे हैं। जितने मिल्स मालकान हैं सारे पाकिस्तान को पता है ये आखिर चीनी की मिलें ही क्यों लगाते हैं। क्या कभी किसी ने ये सोचा है? आप गन्ने की कीमत पता कर लें कि किसान किस अजाब से गुजर रहा है, और जब आप उसका प्रोडक्ट चीनी है, जब आप उसकी कीमत देखें तो इंसान हैरान परेशान हो जाता है। मैं आपको पूरे यकीन से कह रहा हूं कि सबसे बड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस जो है वो चीनी है। ये मिल्स मालकान साबिक हुकूमत में भी इंतहाई अहम ओहदों पर रहे। मैं बात कर रहा हूँ पीटीआई की हुकूमत में भी, और नून लीग में भी यही रहा, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में भी। जितने बड़े सियासतदान हैं आप इनका प्रोफाइल चेक कर लें, मिल मालकान, चीनी के मिल मालकान। और कैसी अजीब खेल है कि सबसे पहले तो आप ये हुकूमत को यकीन दिलाते हैं, हुकूमत क्या, वो खुद ही अपने आप को यकीन दिलाते हैं अब चीनी अगर एक्सपोर्ट करेंगे तो हमें बहुत फ़ायदा होगा। वो क्या करते हैं, वो लाखों टन चीनी बैरून मुल्क भेज देते हैं। अच्छा, क्या उनको ये नहीं पता होता कि आने वाले वक्त में हमारे पाकिस्तान में कितनी ज़रूरत होगी चीनी तो की? सवाल है। हाँ, और आवाम किस तरह चीखेगी जब वहाँ चीनी कम होगी। तो भाई तलब और रसद का सारा ड्रामा
اور سارا کچھ تو یہ سب لوگ مل کے خود کرتے ہیں. میں سب لوگوں کی بات کر رہا ہوں. پہلے چینی ایکسپورٹ کرتے ہیں, کم ہوتی ہے, ریٹ بڑھتا ہے, جیسے ہی ریٹ بڑھتا ہے باہر سے چینی منگوانا شروع کر دیتے ہیں. عادل صاحب یہ پھر کہنا غلط نہیں ہوگا کہ یہ تو پھر شوگر ملز مالکان کی اور حکومت کی اور ان اداروں کی ملی بھگت ہے کہ پہلے یہ سٹوری, یہ سچویشن کریٹ کی جاتی ہے, پھر اس کو کور کرنے کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں. دیکھیں ایک مافیا ہے جو اب سے نہیں پچھلی کئی دہائیوں سے یہی کچھ ہوتا ہے, ہر سال یہی کچھ ہوتا ہے. عمران خان کے دور میں بھی یہی اسی طرح ایک آپ پہلے چینی کے غلط اعداد و شمار پیش کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر آپ چینی جو ہے وہ ایکسپورٹ کر دیتے ہیں, پھر قیمتیں بڑھائی جاتی ہیں اور پھر آپ امپورٹ کر کے اس کو بیلنس کر دیتے ہیں. یہی طریقہ واردات ہے. ایف آئی اے کی رپورٹ آئی تھی, اس میں ذمہ داروں کا تعین بھی ہوا تھا کہ کس کون اس جو کارٹل میں جو ہے وہ شامل ہے, کون ملوث ہے, لیکن کسی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا. پچھلی جب پی ڈی ایم حکومت آئی تھی اس میں بھی یہ اسی اسکینڈل نے دوبارہ سر اٹھایا تھا. بالکل سیم طریقہ جو ہے وہ استعمال کیا گیا تھا کہ پہلے امپورٹ کی جو ہے وہ ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی, پھر قیمتیں بڑھائی گئی, پھر امپورٹ کی جائے. اس دفعہ آپ ایک سٹیپ آگے چلے گئی حکومت, یعنی کہ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ایکسپورٹ کی اجازت دی حکومت نے. اس کے بعد جب قیمتیں بڑھی تو اسحاق ڈار کی سربراہی میں ایک اجلاس ہوا اور اس میں قیمتیں جو 180 پہ تھی اور جو اس سے پہلے جب قیمتیں بڑھنے سے پہلے 140 پہ تھی تو انہوں نے 164 کا فیصلہ کر دیا. یعنی کہ حکومت نے از خود جو ہے وہ قیمتیں جو ہیں شوگر مالکان کے دباؤ میں آ کے بڑھا دی, اور اب اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو ہے اب 200 کے قریب جو ہے وہ چینی جو ہے وہ قیمت پہنچ چکی ہے. تو یہ جب آپ بلی کو جو ہے وہ دودھ کی نگرانی پہ بٹھائیں گے تو پھر تو یہی کچھ ہوگا. مافیا ہے پورا, اس پہ سیاستدانوں کا کنٹرول ہے, پالیسی وہ خود بناتے ہیں, اجازتیں وہ خود دیتے ہیں, وہ خود جو ہے اعداد و شمار کا جو گندا کھیل ہے جس میں وہ پیداوار بھی کم بتاتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے سٹاک کو بھی جو ہے وہ اس میں بھی ہیرا پھیری ہوتی ہے, اور اس کے بعد پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کی قیمت جو ہے وہ عوام کو چکانی پڑتی ہے. تو یہ جب تک آپ اس کو پورے سسٹم میں نہیں لے کے آئیں گے, جب تک آپ ان کو اکاؤنٹیبل نہیں کریں گے, لیکن کون کس کو اکاؤنٹیبل کرے گا؟ بالکل ایسے ہی جب اس گیم کا حصہ ہے تو یہی سوال بریگیڈیئر صاحب آپ کی جانب لے کے آنا چاہوں گی کہ کون کس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائے گا؟ سیاسی افراد کا پاکستان میں جو چینی کی حکومتی پالیسیز ہیں ان پر کتنا اثر و رسوخ ہے, اور کیوں حکومت جو ہے وہ بالکل بے بس نظر آتی ہے شوگر ملز مالکان کے سامنے, اور آپس میں ایسا لگتا ہے کہ ان کا اکٹھ ہے اور گٹھ جوڑ ہے اور مل کے یہ سب کچھ یہ سچویشن کریٹ کرتے ہیں؟ جویریہ بات یہ ہے کہ عوام جو ہے یہ ایم این ایم کیوں سلیکٹ کرتے ہیں, اس کے پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کیوں بنتی ہے کہ ان کی بھلائی کے لیے قانون سازی کریں گے, کام کریں گے, ہیلتھ کے لیے, ایجوکیشن کے لیے, ایڈمنسٹریشن کے لیے, ویلفیئر کے لیے, اور حکومت کا نظام چلے گا. کتنے افسوس کی بات کیا کہ ابھی یہ پرائم منسٹر اپنے آپ کو بہت کہتے ہیں میں ہارڈ ورکنگ ہوں, یہ ہوں, ہے جی سارٹر فوڈ سیکورٹی کا جو سیکٹری ہے یا جو ان کے اہلکار ہیں, کیا انہوں نے پہلے دیکھا اسٹاک پوزیشن کیا؟ پہلے تو ایف پی ایس سب سے بڑا اس پہ کرپٹ ادارہ ہے. اگر 10 لاکھ ٹن شوگر ہوتی ہے تو یہ 5 لاکھ ٹن لکھی جاتی ہے, 5 لاکھ ٹن کے ٹیکس ریجن ہو جاتی ہے. وہ اسٹور میں ہوتی ہے لیکن ٹیکس 5 لاکھ تک ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ شو کی جاتی ہے کہ بہت وافر مقدار میں آپ ایکسپورٹ کر دیں, اور وہ بھی انہوں نے کما لیا. اس کے بعد کما لیا جب آپ امپورٹ کرتے ہیں. کون ذمہ دار ہے؟ یہی تو ظلم ہے اس ملک کے ساتھ. آپ یہ جو اسٹاک ایکسچینج کی بات کرتے ہیں 1,30,000 33,000, کیا عام آدمی کو فرق پڑتا ہے؟ عام آدمی کو پیٹرول, ڈیزل, بجلی, چینی, آٹا, گندم, یہ چیزوں سے فرق ہے. کیا اس حکومت نے ان کے لیے کوئی کام کیا؟ گندم لاسٹ ایئر جو کسان کا برا حال کیا, تباہ کاری اس کی کر دی ہے. 2,000 روپے من پہ گندم بکی ہے جو کہ 4,000 ریٹ. اب بائی ڈیزائن تباہ کیا گیا اس کو کہ یہ بھی ایکسپورٹ بعد میں کی جائے گی, امپورٹ کی جائے گی. ٹھیک ہے, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ یہ دیکھیں, یہ بہت بڑا کارٹن, کسی کو تو سزا ملنی چاہیے, سزا ملنی چاہیے. لیکن حارث صاحب آپ نے ایک بات کی کہ اس کو ڈیزائن کون کر رہا ہے. واقع صاحب ہم ماضی میں بھی دیکھتے ہیں کہ اگر ہم چینی کی بات کریں تو مصنوعی اس کی قلت پیدا کی جاتی ہے. کیا ابھی بھی ایسا ہی ہے, اور مصنوعی قلت پیدا کرنا اور اس کے بعد چینی کو امپورٹ کرنا, آخر اس کا بینیفیشری کون ہے؟ ظاہر ہے اس کھیل میں وہی لوگ شامل ہیں
جو چینی کے ملز مالکان ہیں. اور بدبختی تو یہ ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, ہر حکومت میں آنے والے چینی کے مل مالکان ہوتے ہیں اور انہوں نے خود ہی تو سارا کچھ کرنا ہوتا ہے, قیمت بھی خود مقرر کرتے ہیں, تھانہ بھی وہ, کچہری بھی وہ, جج بھی وہ, وکیل بھی وہ, فیصلہ بھی ان کی مرضی کا. تو بھائی یہ سارا کچھ ان کی مرضی سے ہو رہا ہے. یہ عوام بیچاری تو بھیڑ بکریوں کی طرح کب سے ذبح ہو رہی ہے, پتہ نہیں کب ان کے اندر لالچ اور دولت کا ہرس جو ہے وہ کب ختم ہونا ہے. یقین جانیں ان کا سارا نظام جو ہے نا وہ دولت کسی بھی طریقے سے لوگوں کی ہڈیاں چوسیں. اچھا واقعی صاحب تھوڑا سا میکنزم بتائیے گا کہ اگر مصنوعی قلت جب پیدا کی جاتی ہے تو چینی تو وافر مقدار میں موجود ہے, چینی اور بھی آ جاتی ہے تو اس کو کس طرح سے پھر ڈسٹریبیوٹ جاتا ہے؟ دیکھیے جتنے ان کے سٹاکس ہیں نا, پہلے تو وہاں پہ چینی کی سپلائی کو بند کر دیتے ہیں اور روک دیتے ہیں. ظاہر ہے جیسے کسی چیز کی سپلائی اور اس کی ڈیمانڈ بڑھے گی اور مقدار کم ہوگی مارکیٹ میں تو اس کی قیمت بڑھ جائے گی. اور جیسے عادل صاحب نے کہا, آپ دیکھیں حکومت نے خود 14 روپے اسحاق ڈار صاحب نے ایک دم بڑھا دیے بیٹھے بیٹھے. اور کچھ ہی عوام سے انہوں نے پوچھا کہ آپ برداشت کر سکتے ہیں, اور پھر دیکھیں چینی بلیک ہونا شروع ہو گئی. پھر 200 روپے کسی نے پوچھا کہ چینی کی اتنی قیمت کیوں ہے؟ او بھئی آپ تو چینی کی بات کرتے ہیں. اس ملک میں ایسے کام ہوئے ہیں, ایک دن کے ایف بی آر کے ایسے ایس آر او جاری ہوئے, ایک دن میں 100 مرسیڈیز کلیئر کرانے کے لیے. ایک دن ایس آر او ہوا, اگلے دن جب وہ ساری گاڑیاں کلیئر ہو گئی تو ایس آر او جو ہے وہ اس کو کینسل کر دیا. کوئی ایک مثال ہے عوام کو لوٹنے کی, کوئی ایک بات ہے خزانے کو لوٹنے کی. دونوں ہاتھوں سے یہ سب لوگ لوٹ رہے ہیں اور عوام لوٹتی جا رہی ہے. عوام لوٹتی جا رہی ہے, عوام پریشان ہے. لیکن عادل صاحب سوال ایک یہ بھی ہے کہ اس سے پہلے جو مڈل مین آتا ہے وہ ہمارا فارمر ہے, وہ ہمارا کسان ہے. اس سب کے بیچ کسان کو کتنا فائدہ کتنا نقصان ہوتا ہے, کیا وہ بھی مستفید ہوتا ہے اس پورے دھندے میں؟ کسان تو بیچارہ پس جاتا ہے, وہ اپنی فصل کاشت کرتا ہے, پھر وقت پر جب کٹائی کرتا ہے پہلے تو جو اس کی پروڈکشن ہے وہ لیٹ سٹارٹ کی جاتی ہے تاکہ جو گنے کا پانی ہے وہ خشک ہو جائے. اس میں ایک تو ویٹ جو ہے وہ کم جب ہوتا ہے تو اس کا نقصان یقینی طور پر کسان کو ہوتا ہے نقصان, اور فائدہ جو ہے شوگر مل مالکان کو ہوتا ہے کیونکہ اس میں گنے جو شوگر کی کیپیسٹی جو ہے وہ گنے میں بڑھ جاتی ہے. تو یہ ہر طرح سے جو ہے وہ شوگر ملک مالکان جو ہے فائدہ اٹھاتے ہیں. ایک تو پھر وہ اس کے بعد پھر وہ پیمنٹیں جو ہیں وہ تاخیر سے جو ہے ان کو دیتے ہیں. پھر گنے کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو فروخت نہیں ہوتی, وہ گنے کی ہر چیز جو ہے وہ اس کی الگ الگ قیمت جو ہے وہ وصول کرتے ہیں. ایون کہ جو اس کی راب ہے وہ بھی جو ہے ایکسپورٹ کر دی جاتی ہے. تو شوگر مل مالکان کی پانچوں گھی میں ہے. اس کے بعد پھر جو سب سے بڑا ذمہ دار وہ حکومتی ادارے ہیں, جو پیداوار جو سٹاک ہے اس کے اوپر نظر رکھنا ان کی ذمہ داری ہے کہ کتنا سٹاک جو آپ کا اسٹریٹجک سٹاک ہے وہ کتنا ملک کے اندر ضرورت ہے, اس کے بعد جو ہے ایکسپورٹ کی اجازت دی جاتی ہے. اس میں بھی غلط اعداد و شمار جو ہے حکومتی شوگر ملز مالکان کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پانچوں گھی اور سر کڑائی میں ہے. اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں شوگر مل لگانا کیا آسان ہے, کیا مشکل ہے, اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں ملز مالکان ہیں کون یہاں پہ, کیا رول ہے اس کے لیے؟ دیکھیں شوگر لگانا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. سب سے زیادہ شوگر ملز کو 45 کے قریب تو پنجاب کے اندر ہیں, اور وہ آپ کو پتا ہے کہ چونکہ پہلے جنوبی پنجاب کی طرف زیادہ شوگر ملز ہیں. پہلے وہ کپاس کا ایریا تھا, وہ کنورٹ ہوا جو ہے گنے کی کاشت میں, اور اس کا فائدہ جو ہے شوگر مل مالکان نے اٹھانے کی کوشش کی. اور پھر وہ 35 کے قریب جو ہیں وہ سندھ کے اندر ہیں. تو دونوں طرف جو موسٹلی جو شوگر ملز ہیں وہ اس کا سیاستدانوں کے ساتھ, سیاسی خاندانوں کے ساتھ, بڑی جو اہم شخصیات ہیں پاکستان کے ساتھ جو ہے ان کا تعلق ہے. تو اس لیے ان کے لیے رولز اینڈ ریگولیشن تو کوئی میٹر کرتے ہی نہیں ہیں. اور ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت سارے ایسے مواقع یعنی کہ ایسی خلاف ورزیاں کی گئی ہیں اس شوگر مل لگانے کے معاملات کے اندر کہ آپ نے جب جہاں سے دل کیا اٹھا کر آپ جہاں مرضی لے گئے. بالکل سر. اور عادل صاحب بینگ عام عوام ہم یہ کہیں گے کہ ہمیں تعلقات سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن ہمیں فرق تب پڑتا ہے جب اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہمارے پہ عام عوام پہ ہوتا ہے. واقع صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں, پھر بریگیڈیئر صاحب کروں گی. جی واقع صاحب. دیکھیے
تھوڑی سی بات تو عادل صاحب نے کی. بہت کم لوگوں کو اس چیز کا پتہ ہوگا. میں چونکہ ایک کسان فیملی سے تعلق رکھتا ہوں کہ جب گنا کسی مل پہ جاتا ہے تو آپ یقین جانیں کہ جب چینی بک رہی ہوتی ہے نا, اس وقت کسان کو وہ پیسے, اس وقت بھی اتنی بڑی بڑی سفارشوں سے لوگ لائنوں میں لگے ہوتے ہیں, مر رہے ہوتے ہیں. ایک کاغذ اس طرح کاٹ کے دے دیا جاتا ہے, اسے کہتے ہیں جی یہ رکھ لیں, جب چینی بکے گی تب ہم آپ کو پیسے دیں گے. یعنی وہ انویسٹمنٹ بھی اس غریب کسان کی ہے جس کو ساری زندگی ایک دھوتی اور بنیان سے زیادہ کچھ میسر نہیں آیا, اور وہ پوری زندگی محنت کر کر کے مر جاتا ہے. وہی بات ہے کپاس بند کی, پروفٹ کس میں تھا ان لوگوں کو, انہوں نے کہا چینی میں ہے. ملک کا نہیں سوچا کہ ایکسپورٹ ہوگی ہماری کاٹن اور یہاں کوئی پیسے آئیں گے, نہیں, انہوں نے کہا جناب سب سے بہتر کام ہے ہم وہ سودے کریں, وہ کام کریں جس میں ہمیں فائدہ ملے اور ہمارا مفاد ہو. بریگیڈیئر صاحب, پاکستان ایک زرعی ملک ہے, یہ ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں. پاکستان کی زمین بڑی زرخیز ہے. پاکستان میں جو زیادہ تر ہمارے لوگ ہیں وہ ایسوسیٹڈ ہیں زراعت کے شعبے سے, لیکن اتنی بدتر حالات ہوتے جا رہے ہیں. وہ فصلیں جو ہم کاشت کرتے ہیں اور جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں ان کو ہم امپورٹ کر رہے ہیں. کپاس کی جس طرح سے واقع صاحب نے مثال دی, چاول کو لے لیں, آم کو لے لیں, اب چینی بھی. پہلے کہا جا رہا تھا کہ چینی جو ہے وہ سرپلس موجود ہے, پھر چینی کو باہر بھیجا, اب باہر سے ہم منگوا رہے ہیں. کیا میکانزم ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ کنٹرول کیسے کرنا ہے. اگر ہمیں پتہ ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہ خرابی ہے, تو اس کو ریکٹیفائی کیسے کرنا ہے؟ دیکھیں ریکٹیفائی کرنا بڑا آسان ہے. آپ کے پاس پروونشل لیول پہ یہ سسٹم چلتا ہے, شوگر کین مینیجر کمشنر ہوتا ہے, پرائس فکس کرتا ہے. میں بھی تھوڑا سا شوگر کین لگاتا ہوں تو مجھے پتا ہے کہ 2-3 سال بیچارے کسان کو شوگر کے کین کے پیسے نہیں ملتے. آپ امیجن کریں, ملتے کرتے ہیں لوگ فیکٹریوں کے, سفارشیں کراتے ہیں پیسے لینے کے لیے. اس کے بعد اگر ریٹ جس وقت آپ کرشنگ یہ آئے گا نا سیزن کرشنگ کا, نومبر کا, اکتوبر نومبر, تو چینی کی قیمت آپ دیکھیں گے ڈاؤن کر دیں گے تاکہ وہ شوگر کین کا ریٹ ڈاؤن ہو جائے. جب ابھی ہوگا 300, 350, 400, اور وہ جا کے پھر جو ہی کرشنگ ختم ہوگی فیبرری میں یہ ریٹ بڑھا دیں گے. سو گروور کو یہ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ دیکھیں یہ ظلم کی انتہا ہے. سیکنڈ, آپ کے سامنے پہلے ہوتے تھے فیصل آباد میں ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہوتا تھا, ٹرنو جام میں ہے, کوئی ریسرچ نہیں ہو رہا کہ آپ نے سیڈ شوگر کین کا ایسا لے کر آئیں, ایسا ایجاد کریں جو آپ کو 1500 من 2000 من بولے, انڈیا میں 2000 من نہیں رہے. اسی طرح کاٹن آپ کی جو ہے ابھی بہت 30-40 من اترتی ہے, لوگ 70 من 80 من اتارتے ہیں. 1 ایکڑ سے سوچیں اگر آپ اتنی زیادہ چیزیں نکالیں گی, جیلڈ ہوگی, تو آپ کی پیداوار کہاں جائے گی؟ ڈو وی نیڈ ٹو امپورٹ اینی تھنگ؟ نہیں چاہیے. لیکن یہ مافیا جو ہے جس کو ڈالر میں پیسہ چاہیے امپورٹ کا کرنے کے لیے, وہ اس پہ سارا پلے کرتے ہیں. اس لیے حکومت کی فوڈ سیکورٹی کی جو منسٹری ہے, واٹ فار دیئر ٹو پروٹیکٹ دا فوڈ سیکورٹی سسٹم کو, کہ کیسے لے کے چلنا ہے, کیا کرنا ہے. پروونشل لیول کے اوپر شوگر مل مالک اکٹھے بن جاتے ہیں, جی ہم نے ریٹ 350 پر نہیں کرنا, جی یہ فکس کر لیتے ہیں یہ ریٹ, اور اس پہ چلتے ہیں. بیچارہ شوگر اس کا نہیں بیچے گا تو گنا سوکھ جائے گا, تو اس کو بیچنا پڑے گا. یہ پرابلم ہے, فزیکل پرابلم ہے. اور یہ یقین کریں ملک کو دیمک کی طرح کھا رہے ہیں. وہ ملک جو سیلف سفیشینٹ ہوتا ہے فوڈ گرین میں, وہ کبھی بھی نہ بھوکا مر سکتا ہے, نہ اس کو کچھ ہو سکتا ہے, نہ اس پہ قبضہ کر سکتا ہے. لیکن ملک کو تباہی کی طرف ہم خود اپنے ہاتھوں سے لے کے جا رہے ہیں. وہ سیکٹر جس میں ہم خود کفیل ہیں اور جس میں ہم بہت فائدہ حاصل کر سکتے ہیں, انفارچونیٹلی ہم اس میں بھی اپنا نقصان کر رہے ہیں, اور اپنا نہیں ہم عوام کا نقصان کر رہے ہیں. عادل صاحب, چینی درآمد کرنے سے یہ کہا جا رہا ہے, یہ جسٹیفیکیشن دی جا رہی ہے کہ قیمتوں میں استحکام آئے گا. سب سے پہلے تو یہ کہ ایک بھونڈا مذاق ہے کہ وہ چیز جو آپ کے پاس وافر تھی اس کو پہلے آپ نے بیچا, پھر خریدیں گے, قیمتوں میں استحکام آئے گا. کیسے قیمتوں میں استحکام آئے گا؟ دیکھیں قیمتیں تو ابھی سے بڑھنا شروع ہو گئی ہیں, کہیں پہ 190, کہیں پہ 180, کہیں پہ 200 روپے کلو ہے. اب جب ہم منگوا رہے ہیں چینی باہر سے تو اس میں بھی ٹائم لگے گا. وہ ٹائم جب لگے گا اور سپلائی روک دی جائے گی تو قیمتیں تو بڑھی جائیں گی آلریڈی. تو استحکام پھر کیسے آئے گا؟ استحکام دیکھیں, حکومت اس میں تو ذمہ دار ٹوٹلی حکومت ہے. پہلے تو ایکسپورٹ کی آپ کو اجازت نہیں دینی چاہیے تھی. آپ کو پتہ ہے کہ ہر دفعہ جو ہے مل مالکان آپ کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں, غلط اعداد و شمار پیش کرتے ہیں. جب تک
यहाँ पे मैकेनिज़्म होने के बावजूद वो मफलूज निज़ाम है। मसाबकती कमीशन जो है उसका वो सिर्फ जो है जिसे कहते हैं कि एक जाली कार्रवाइयाँ डालता है, इसके अलावा हमने आज तक नहीं देखा। वो जुर्माने करता है, वो नाम के जुर्माने होते हैं। ये मिल मालकान 80 मिल्स हैं, 80 मिल्स ने पूरा मुल्क जो है वो यरगमाल बनाया हुआ है। पूरी हुकूमतें जो हैं, तमाम सूबाई हुकूमतें और वफाकी हुकूमत को इन 80 मिल मालकान ने जो है वो यरगमाल बनाया हुआ है। तो आप जब सारे के आवे का आवाई जो है वो बिगड़ा हुआ है, वो मुलव्वस है सारे मामले में, तो ये सिस्टम तो बिल्कुल नहीं ठीक हो सकता। हर साल इसी तरह का तमाशा लगेगा, हर साल इसी तरह आवाम जो है उनकी जेब से जो है अरबों रुपए निचोड़े जाएंगे। और फिर आप ये देखें कि एक तरफ तो वो जो है वो इस तरह से फ्रॉड करते हैं, दूसरी तरफ वो टैक्स के मामले के अंदर भी अरबों रुपए का फ्रॉड है। जो लास्ट ऑडिट रिपोर्ट थी उसमें भी जो शुगर माफिया था, जो सीमेंट माफिया है, उसने अरबों रुपए का टैक्स चोरी किया, लेकिन उसके ऊपर भी कुछ भी जो है वो एक्शन नहीं हुआ। तो यहाँ पाकिस्तान के अंदर आप गंदुम को देख लें कि आप एक यानी कि अपनी जरूरत से ज्यादा गंदुम पैदा करते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि ये एक अलग सा एक माफिया है वागा साहब जो कि सरगर्मे अमल है। अब करना क्या है, ये सिस्टम, ये निज़ाम बेहतर कैसे होना है? आप देखें कि अपने ही मुल्क के अंदर अपने ही अवाम के खिलाफ माफिया बन जाते हैं, तो वो कौन बनने देता है भाई? किसको मुल्ज़म कहें, किसको मुद्दई कहें? आखिर अवाम के साथ कौन खड़ा है? हमारी अपनी हुकूमत। हुकूमत किस चीज़ का? भाई वही नुमाइंदे जो शुगर माफिया में खुद मुलव्वस हैं, वही फैसला कुन है, उन्होंने ही सारा कुछ करना है। अवाम क्या करेगी बेचारी? हाथ जोड़ के अवाम तो खड़ी है आगे, जी हजूर आप बताएं क्या हुक्म है हमारे लिए। तो वो जो हुक्मरान, जिनको हम हुक्मरान यानी उनकी हुक्मरानी है, उनका हुक्म चलता है और अवाम पर चलता है, वो किस चीज़ का? सिर्फ और सिर्फ उन्होंने अपना पैसा कमाना है। तरीका, आपने सवाल किया कि अब इसका तरीक़ाकार क्या होगा। जब तक चेक एंड बैलेंस इतना सख्त होगा, फिर कई जमहूरी लोग कहेंगे कि नसीर वागा साहब बात करते हैं, फिर देना आप अपनी इस्टेब्लिशमेंट को ये वाली पूरी कुव्वत, और वो आए मैदान में और वो करें इनका ऑडिट, और वो कहें कि आप बताएं किस किस ने पैसा कमाया है, और फिर उनको जिम्मेदार ठहराएं और कटहरे में खड़ा करके दुनिया को बताएं कि हमने मिसाल बना दी है। अगर दोबारा जुर्म हो जाए, अगर दोबारा कोई कार्टेल पैदा हो जाए, चलें वागा साहब, फिर बात है। वो आ तो जाएं, लेकिन ब्रिगेडियर साहब अगर उन्होंने ही हर काम करना है, सियासत से लेके हर शोबे में, मदद से लेके हर चीज में उन्हीं का रोल है, तो फिर बाकी इदारे क्यों कायम है? सवाल ये है ना। देखें जवेरिया, सिंपल सी बात है, सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट चलाने के लिए 4 चीजें चाहिए। नंबर 1 गुड गवर्नेंस आपकी होनी चाहिए। नंबर 2 आपका मेरिट होना चाहिए। नंबर 3 आपके ऊपर जीरो टॉलरेंस फॉर करप्शन होनी चाहिए, और अगर करप्शन जीरो तो रूथलेस अकाउंटेबिलिटी। चारों का फुकदान है इस मुल्क पर। तो आप कैसे करेंगे? आप आज पकड़ लेना 2-4 एग्जाम्पल बना लें, कल नहीं होगी, लेकिन वो सारे मिहारे की वैल्यू है। ये आप मुझे बताएं, कैबिनेट में बैठे वज़रा शामिल हैं इसके अंदर, तभी तो सबने कहा है कि 5 लाख तक इम्पोर्ट कर ले। कोई जाके पहले स्टोर चेक करें ना सबके मिल मालिकान के, और जो ये स्टॉक होल्डर्स हैं, जाके चेक करें कितनी बफर मकदार में चीनी पड़ी है। क्या वो छुपा तो सकते नहीं है? किसी ने चेक किया, किसी ने नहीं चेक किया, बिकॉज सबको कमीशन मिल जाएंगे, दैट्स एंड ऑफ इट। सो FBI इज अ पार्ट ऑफ इट। मैंने आपको कहा 3000 से 4000 अरब FBI में एक साल में चोरी होता है। 3000 मीन्स आपका कम से कम भी कि आप 12-13 बिलियन डॉलर्स बन जाते हैं। आप सोचें, दिस इज अ मनी। और हम बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, यानी अगर हम इसका क्रक्स निकालें तो वो ये है कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, और अगर हम चाहते हैं कि निज़ाम बेहतर हो तो फिर हमें रूट लेवल से, और जो कॉज है वो हमें तलाश करके उसका हल निकालना है। नाज़रीन, हमें ब्रेक पर जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो मुल्क की सियासत में क्या चल रहा है उसको डिस्कस कर लेंगे। टू बी स्पेसिफिक PTI की बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। 5 अगस्त 2025 बानी PTI को जेल में गए 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे, और अगस्त के महीने में वो सड़कें गर्म करने के लिए बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हैं। वो ऐलान जो हमने देखा था कि पार्टी ने किया था कि 10 मुहर्रम के बाद हम एक तहरीक चलाने जा रहे हैं, वो तहरीक उस हवाले से काफ़ी अब हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सीरियस नज़र आ रही है, क्योंकि आज बानी PTI से मुलाकातें भी हुई हैं, उनकी बहनों की भी मुलाकात हुई है, बैरिस्टर गौहर और दीगर भी कुछ थे जिनकी मुलाकात हुई, और बानी PTI ने ये कहा है कि जो
जो तहरीक होगी बाकायदा तौर पे वो इसको लीड करेंगे। आदिल साहब, सवाल सबसे पहला ये कि जेल के अंदर रह के वो किस तरह से लीड कर सकेंगे, और अगर वो लीड करते हैं और 5 अगस्त को उन्होंने कहा है कि ये तहरीक पीक पे जानी चाहिए, तो यानी इससे पहले तहरीक का आगाज़ हो जाएगा? देखिए, अभी तक तो कोई ऐसा टेम्पो नज़र नहीं आता कि तहरीक इंसाफ का पार्टी के लेवल के ऊपर या पार्टी के इंटरनल मैटर्स के अंदर कहीं नज़र आ रहा हो कि कोई एहतजाज का कोई प्लान बन सकेगा, क्योंकि अभी तक कोई उनकी जो पार्टी की सतह पर कोऑर्डिनेशन नहीं है, बातचीत नहीं हो सकी कि किस तरह से एहतजाज होगा, कौन लीड करेगा, किस तरह लीड करेगा। आज जो एक इम्पॉर्टेंट बात जो बहनों की तरफ से सामने आई है कि इमरान खान ने कहा है कि जो उनके जो बेटे हैं जो बरतानिया से अमेरिका जा रहे हैं कुछ दिन के लिए, फिर वो वहाँ से पाकिस्तान आएंगे और वो इस एहतजाज को लीड करेंगे। देखें, अगर इससे पहले तो आपको पता है कि बहुत सारी दफ़ा ये सवाल उठाया जाता था कि उनके जो साहबजादे हैं वो तो बैरून मुल्क हैं, यहाँ पर कारकुनों को जो है वो मरने के लिए छोड़ दिया जाता है। तो आप इस मरतबा अगर उनकी फैमिली, उनके बेटे अगर इस एहतजाज को लीड करें और क्या पता कि उनकी कॉल पर कारकुन निकल सके, ये एक स्टंट भी आप कह सकते हैं कि एक कोशिश है इमरान खान या तहरीक इंसाफ की कि उनके बेटे जो हैं अगर सियासत में हिस्सा ले तो शायद उससे कोई जो एक तवक्को की जा रही है कि शायद कोई कारकुन जो है वो निकल सके, तो वो देखें, मेरा नहीं ख्याल है कि ऐसा होगा, लेकिन ये तो वक्त बताएगा कि क्या होता है और क्या नहीं होता। दूसरी चीज़ ये है कि जो आज बैरिस्टर गौहर की एक मुलाकात हुई है इमरान खान से जो 1 महीने के बाद हुई है, उसमें उन्होंने एहतजाज की बात नहीं की। उन्होंने आज उनसे इमरान खान को जो ब्रीफ किया है, उन्होंने जो एहतजाज और अदलिया के अलावा तीसरी ऑप्शन पे बात की है, यानी कि वो बातचीत है। एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत कोई ऐसा मस्बत इकदाम करे जिससे लगे कि वो बातचीत में मुखलिस है, और दूसरी तरफ आज उन्होंने जो है इमरान खान को भी कायल करने की कोशिश की है कि जेल में जो बंद उनके साथी हैं बाकी वो जो है वो अब उनकी भी हिम्मत जवाब दे गई है, तो बातचीत के जरिए कोई मसले का हल निकालने की कोशिश की जाए। देखिए, अभी बहुत सारी चीज़ें कबल वक्त हैं। तहरीक इंसाफ के लिए जो है एक मुश्किल वक्त है। जो लास्ट 26 नवंबर को हुआ उसके बाद इस मौके पर एहतजाज और उसको कामयाब बनाने की कोशिश ये बड़ी इंपॉर्टेंट होगी। और फिर इसको सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या इस दफ़ा भी एहतजाज जो है वो केपी से लीड होगा? अगर केपी से भी लीड हुआ तो वो उस तरह का जो सूरत हाल मुझे नहीं नजर आती। ठीक है आदिल साहब, आपका पॉइंट आ गया। वाक़ई साहब, आप इस तहरीक को किस तरह से देख रहे हैं? क्या विजन रखते हैं? तहरीक का आगाज़ होगा, तहरीक उतनी जानदार होगी जितनी बातें की जा रही हैं, और ख़ासतौर पे अब ये इमरान खान साहब के बेटे अगर सियासत में आते हैं, सबसे पहले तो ये कि वो क्या ये पूरा माहौल, पूरी सिचुएशन झेल सकते हैं, और क्या हो सकता है कि वो सियासत में इन हो जाएं? आप ज़रा पहले मौसम देख लें। इस मौसम में मेरे ख्याल में लोगों से सड़कें गर्म करने की बजाय सड़कें खुद ही इतनी गर्म होंगी कि इमरान खान साहब के साहबजादे जो किन ठंडे मुल्कों से आ रहे हैं वो किस तरह इस तहरीक को लीड करेंगे, और क्या हुकूमत के लिए ये मुश्किल है कोई उनके ख़िलाफ़ अगर 2-4 FIR दर्ज करके इमीडिएटली 144 तो खैर लग ही जाएगी फौरी तौर पे, तो उसी वक्त उनको अंदर कर देंगे हवालात में। वो तो बेचारे 1 घंटा भी नहीं गुजारेंगे कहीं। उन्होंने कहना जी हमें माफ़ करें, हमें जहाज़ में बिठाएं ताकि हम वापस जाएँ। बात यह है कि इमरान खान ने अगर ये बात की है तो मेरा ख्याल है कि जो कारकुन हैं उनको इंतहाई जज्बाती करने के लिए ये इक़दाम है। ये शायद आखिरी वो लास्ट तरीका होगा जो PTI इख्तियार कर सकती है कि इमरान खान के बेटे खुद अगर इस एहतजाज को और इस तहरीक को लीड करें तो मुमकिन है कि जो वर्कर्स हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा जोशो खरोश पैदा हो। लेकिन हुकूमत का और इस्टेब्लिशमेंट की जो हालात पे ग्रिप है, जो जिस तरीके के साथ उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर हर चीज़ लोगों को जेलों में ठूंसा हुआ है और मुकदमे बनाए हुए हैं, मेरा नहीं ख्याल ये तहरीक कभी कामयाब हो सके। जब तक हालात ठीक नहीं होंगे, हुकूमत लोगों को आज़ादी नहीं देगी। पुरअमन एहतजाज की, मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर पुरअमन एहतजाज की भी अगर उनको इजाज़त मिले तो फिर शायद
بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر آ جائیں, جو کہ مجھے وہ بھی نظر نہیں آ رہا کہ لوگ آئیں گے. ہر شخص اب گرفتاری سے ڈرتا ہے کیونکہ ان کے بڑے بڑے لیڈر ایک طویل عرصے سے جیلوں میں ہیں, ان کو کہیں سے کوئی ریلیف نہیں ملا. عدلیہ سے تو ان کو ریلیف ملنے کی اب تمام امیدیں ختم ہو گئی. بریگیڈیئر صاحب, سیاسی میدان کی اگر ہم بات کریں, اگر ہم سیاست کی بات کریں تو بہت کچھ ایسا ہو جاتا ہے جو ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے, انپریڈکٹڈ چیزیں بھی ہو جاتی ہیں. اگر ہم عمران خان صاحب کی بات کریں تو کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ وہ اتنا لمبا عرصہ جیل میں گزاریں گے, لیکن انہیں 2 سال ہونے والے ہیں. یہ بتائیے گا کہ ایک تو ان کا جیل میں رہنا کیا امپیکٹ ان کے ورکرز پہ چھوڑ رہا ہے, ان کی مقبولیت میں کیا اضافہ ہو رہا ہے, کمی ہو رہی ہے, اور دوسرا یہ جو تحریک کا اعلان کر رہے ہیں, اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ کوشش انہوں نے کی احتجاج کریں, تحریکیں چلائیں, لیکن وہ کارگر ثابت نہیں ہوئی. اس بار کیا ڈیفرنٹ ہوگا جو ان کے لیے کارگر ثابت ہو؟ میرے خیال میں پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو بالکل احتجاج کی سیاست میں بھی نہیں جانا چاہیے. اچھا, اس وقت اسٹریٹ پاور کا وقت نہیں ہے, ملک کو بھی ایک قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. جو حالات ہیں, انڈیا جو تھریٹ کرتا پھر رہا ہے, میرے خیال میں اس میں ان کی بالکل گور صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ ان کو بالکل ایک آفر کرنی چاہیے گورنمنٹ کو کہ وی وانٹ نیگوشیشن, اب بات چیت کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے لیے اپنی ٹیم تیل کریں اور گورنمنٹ کو مجبور کریں. گورنمنٹ کو بھی ریئلائز کرنا چاہیے کہ دیکھیں گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ انیشیٹو آپ کے پاس ہے, آپ ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے بجائے پولیٹیکل اسٹیبلٹی لے کر آئیں, اکانومی ریوائیو آپ کر رہے ہیں. یو کانٹ افورڈ کہ یہ اسٹیٹ پاور دوبارہ سٹارٹ ہو اور پکڑ دکڑ ہو, اور دنیا میں پہلے ایک نام چلتا ہے. ابھی کچھ حالات بہتر ہوئے, پاکستان میں امیج بلڈ ہوا ہے, اس کو ہم خراب کرنے کی کوشش کریں بجائے آپ نے مخصوص نشستیں لے لی ہیں. اب یہ 26 ایم پی ایس کو جو آپ ڈیسیٹ کرنے کی بات اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کی ہے, آئی تھنک اٹ واز ناٹ نیڈیڈ. آپ کیا کرنا چاہیے تھا, آپ 2-3 کے خلاف کرتے ڈیسیٹ کی بات, جو رنگ لیڈر تھے باقیوں کو آپ سسپینڈ کرتے تھے. آپ اننیسیسری اگر آپ کسی پارٹی کو دیوار سے لگائیں گے تو وہ پھر ریٹیلیٹ تو کرے گی, اور وہ آبویس ہوگا, جو سب دیکھ رہے ہیں. تو اس لیے دس از دا پرپز. اور پھر ان کے لیڈر جو خاص طور پہ آپ کے منسٹر ہیں, وہ ایسی باتیں کرتے ہیں جس کی وجہ سے اور اشتعال پھیلتا ہے. اس وقت آپ کو آگ پہ پانی ڈالنے کی ضرورت ہے. آپ بالکل اگر نیگوشیٹ کرتے ہیں تو آپ وائی ڈونٹ یو ٹیک 6 months اس نیگوشیشن کے اندر ہی. بریگیڈیئر صاحب, سوال یہ ہے کہ اگر یہ پتہ آپ کو چل رہا ہے, عادل صاحب کو چل رہا ہے, اور واگا صاحب کو چل رہا ہے, مجھے چل رہا ہے, تو پھر پاکستان تحریک انصاف اسے سمجھ کیوں نہیں رہی ہے؟ عادل صاحب, وقت کی نزاکت کو پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں سمجھ رہی؟ اور بریگیڈیئر صاحب نے ایک بات کی کہ گورنمنٹ کو کچھ آفر کرنا چاہیے. گورنمنٹ اس سچویشن پہ آفر کیوں کرے گی جب بول گورنمنٹ کے کورٹ میں ہے؟ تو کیوں گورنمنٹ آفر کرے گی, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ کر سکتی ہے پھر بھی؟ دیکھیں, وقت گزر گیا ہے, بہت پلوں کے نیچے سے پانی گزر گیا ہے. حکومت جو آفر کرے گی یا اسٹیبلشمنٹ جو آفر کرے گی, وہ ان کی اپنی شرائط ہوں گی, جس کو تحریک انصاف اگر آن کرے گی تو بات چیت آگے بڑھ سکتی ہے. ادروائز اب تحریک انصاف کی شرائط پہ تو معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے. تو یہ بات اب تحریک انصاف کو سمجھنی چاہیے. اصل میں عمران خان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سوشل میڈیا سے ڈرتے ہیں, ان کے اوپر کہ وہ جو ماضی میں نواز شریف کے اوپر اسٹیبلشمنٹ سے ایگریمنٹ کرنے کا الزام لگتا رہا ہے, وہ اس قسم کے الزامات سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ایک طرف خواہش مند تو ہے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے, لیکن وہ اس الزام سے بچنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی. ظاہر سی بات ہے, حکومت بھی اس وقت کوئی ریلیف دے گی جب اسٹیبلشمنٹ چاہے گی کہ حکومت کی طرف سے جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے کسی قسم کا ریلیف دیا جائے. لیکن میں تو شروع سے جو ہے وہ کہتا آ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کو بات چیت کی ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے, اپنے لیے پولیٹیکل سپیس لینی چاہیے. اگر آپ یہ کہیں کہ عمران خان کو چھوڑ دیا جائے تو وہ تو ممکن نہیں ہے, کیونکہ عمران خان باہر آ کے پھر وہی حالات تو پیدا کریں گے. اگر وہ کوئی ایگریمنٹ کر کے بھی باہر آتے ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کا یقین ہے کہ وہ جو ہے وہ اب جس طرح سے وہ ان کی بولنے کی عادت ہے, تنقید کرنے کی عادت ہے, الزام لگانے کی جو عادت ہے, وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. جب آپ نہیں ہٹ سکتے, آپ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکتے, تو پھر آپ کو پھر اس کے نتائج کو بھی جو ہے وہ بھگتنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. تو جو اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے
وہ اس کی وہ خود ذمہ دار ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ برے سے برے حالات کے اندر بھی پولیٹیکل جماعتوں نے اپنے لیے راستہ نکالا. سب سے زیادہ مثال تو آپ نواز شریف کی لے لیں نا, 3 دفعہ. چلیے واقع صاحب, اگر بانی پی ٹی آئی اور پاکستان تحریک انصاف تھوڑا سا جھکاؤ اختیار کر لیں, اپنے لیے راستہ نکال لیں, اپنے فائدے کے لیے حکمت عملی اپنا لیں, تو کیا ہی فرق پڑے گا؟ اچھا, ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان عصر کے وقت روزہ نہیں توڑے گا. جو کچھ وہ برداشت کر چکا ہے, 2 سال سے وہ جیل میں ہے. اب اگر اس وقت وہ کوئی بھی فارمولہ بنا کر کسی بھی طریقے سے چیزوں کو طے کر کے باہر آتا ہے, آپ یقین کریں کہ عمران خان کی سیاست زیرو ہو جائے گی. اچھا, اگر وہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہوا ہے نا, تو آپ میرا اپنا جو تجزیہ ہے اس سے اس کے جو ورکرز ہیں وہ زیادہ اس سے ان کانٹیکٹ ہے, اس کو سمپتھی کا بہت بڑا ووٹ مل رہا ہے. اور اہم ترین بات, عمران خان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ پھر چپ کر کے ہر وہ بات مان لے جو اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے اور جو موجودہ حکومت نہیں, جو اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی کرنا چاہ رہے ہیں. ہاں جی, وہ سارا کچھ جو ہے وہ عمران خان اگر مان جائے تو ٹھیک ہو جائے گا. وہ اس نے ماننا نہیں ہے, معاملہ بس یہاں پر ہے. وہ کہتا ہے یہ فارم 47 پہ آئی ہوئی حکومت کو ختم کریں اور ہمارے جو جیتے ہوئے لوگ ہیں 26 ترمیم ہے اس کو ختم کریں. اچھا بریگیڈیئر صاحب, بانی پی ٹی آئی کس طرح سے قید میں رہ کے بھی خود کو آزاد سمجھ رہے ہیں؟ آج انہوں نے کہا کہ میں اندر رہ کے بھی آزاد ہوں اور تحریک کو بھی خود لیڈ کریں گے, جو باہر لوگ ہیں وہ قید میں ہیں. دیکھیں, یہ بانی پیٹے کے ذہن سے نکالنی پڑے گی بات کہ ہی از ان انڈر اریسٹ اور جیل میں. اور جس طریقے سے 26 نومبر کو پری میچور انہوں نے وہ موو چلائی تھی, اور جس میں ان کی بیگم بشرا بی بی اور ساتھ بیوی اور ساتھ ان کی بہنوں نے جو کام خراب کیا, ورنہ یہ موسٹ لائکلی جب بشرا بی بی کو چھوڑا گیا تھا تو میرے خیال آئی تھاٹ کہ 1 مہینے میں شاید عمران خان بھی باہر آ جاتے, لیکن وہ سارے کا سارا انہوں نے موو ساری خراب کر کے رکھ دی. بات یہ ہے کہ ایک تو یہ نظر آتا ہے کہ الیکشن تو ابھی 1-2 سال تک نہیں ہوں گی, ٹھیک ہے, تو اپنی ٹیم کو متحرک کر کے رکھیں, اپنی ڈسٹرکٹ ڈوین لیول کو پراپر فعال کر کے رکھیں, آپ پرامن احتجاج کریں, آپ اپنی آپ پارٹی کو پراپر آرگنائز کریں, چیف آرگنائزر بنائیں, ان لوگوں کو لے کے چلیں, پارٹی کو فعال کریں. اس کے بعد اپنی جو آپ کے کیسز چل رہی ہیں ان کو آپ کے لائر کی ٹیم, ساری لائر کی ٹیم آپ نے سیاست میں ڈال دی ہے. جو کوئی ایک جنرل سیکرٹری ہے, کوئی ایک آپ کا چیئرمین ہے, ہر ایک نے ان کی اپنی علیحدہ ان کی مسجد بنائی ہوئی ہے, وہ ان کو تو فائدہ ہو رہا ہے آپ کا, تو دے ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ آؤٹ. اسی دا پوائنٹ از ان کو چاہیے کہ اپنے کیسز کو لڑیں. اگر فارم 47 کے بعد وہ بھی کیسز چل رہے ہیں عدالت میں, ان کو ڈیٹس لگوائیں اور پھر آپ اسمبلی کو فالو کریں. اچھا بریگیڈیئر صاحب, بیرسٹر گوہر صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے بھی جو وزیر اعظم صاحب کا ایک بار پھر سے پیغام پہنچایا ہے کہ آپ مذاکرات کر لیں. اس سے پہلے بھی بارہا دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو سیاسی شخصیات ہیں انہوں نے آفر کی ہے کہ آپ بیٹھ کے بات کر لیں. آپ کو نہیں لگتا کہ اب یہ وقت ہے کہ بیٹھ کے بات کر لینا چاہیے؟ کیا اس وقت میں یہ آفر قبول کریں گے؟ 100% کرنی چاہیے. دس از واٹ آئی ایم سیئنگ کہ اس وقت بات چیت کریں, ان کو تھوڑا ریکنسیلیشن دکھائیں. آپ سیاسی پارٹی ہیں, آپ کو سیاستدانوں سے ہی الٹیمیٹلی آپ کو ریلیف ملنا ہے, مسٹ انڈرسٹینڈ. اور پرائم منسٹر نے آفر بھی کیا, آپ سیاست بیٹھیں. ٹھیک ہے, یعنی اس وقت امپورٹنٹ یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر آئیں, اپنے آپ کو رہا کروائیں تاکہ باہر آ کے اپنے لیے اپنی پارٹی کے لیے کچھ کر سکیں. لیکن ابھی فی الحال وہ مذاکرات کے موڈ میں نظر نہیں آ رہے. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ بات ضرور کرتے ہیں کہ مذاکرات ہم نے کرنے ہیں, لیکن وہ جن سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں وہ ابھی موڈ میں نظر نہیں آ رہے. ناظرین, ابھی ہم نے بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو غزہ کی صورتحال پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. غزہ میں ہولو کاسٹ کا سلسلہ جاری ہے اور پوری دنیا یہ مناظر دیکھ رہی ہے غزہ میں کیا کچھ ہو رہا ہے. اگر ہم بات کریں ڈونلڈ ٹرمپ کی, تو ڈونلڈ ٹرمپ جنہیں کہا یہ جا رہا ہے کہ انہیں نوبل پرائز فار پیس ملنا چاہیے, انہوں نے 2 سیز فائر تو کرا دیے, پاکستان اور انڈیا کے درمیان بھی کرا دیا, ایران اور اسرائیل کے درمیان بھی کرا دیا. لیکن عادل صاحب, مشرق وسطیٰ کی صورتحال تب تک نہیں تبدیل ہو سکتی یا بہتر نہیں ہو سکتی جب تک کہ یہ مسئلہ فلسطین حل نہ ہو. ڈونلڈ ٹرمپ کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ کیا وہ کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کیا کوئی مذاکرات ہو سکتے ہیں حماس اور اسرائیل کے درمیان؟ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟
लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप या इसराइली वज़ीर-ए-आज़म जो सोच रहे हैं फ़लस्तीन का हल, वो तो मुझे होता दिखाई नहीं दे रहा। उनका ख्याल है कि वहाँ पर जो है उसको कंट्रोल्ड एरिया में कन्वर्ट कर दिया जाए, जिसे आप हिरासती मरकज़ भी कह सकते हैं। कल जो नेतन्याहू की और जो है ट्रंप की जो मुलाकात हुई है, और यकीनी तौर पर उसके अंदर उसके बाद कोई ऐसा अनाउंसमेंट नहीं हुई कि वहाँ पर गज़ा में कोई जंग बंदी हो रही हो। अब तक 57,000 से ज़्यादा लोग वहाँ पर शहीद हो चुके हैं। कोई 1,36,000 से ज़्यादा जो है वो लोग वहाँ पर ज़ख्मी हैं। इतनी बड़ी तबाही वहाँ पर है, इंसानी अलमिया वहाँ पर जन्म ले रहे हैं। लगता तो ऐसा है कि पूरी दुनिया की इंसानियत जो है वो, ख़ासकर मुस्लिम ममालिक की इंसानियत जो है वो मर चुकी है। वहाँ पर वो गो के उसका एक ही हल है कि आप जो है वहाँ पर 2 रियासती हल की तरफ जाएं, लेकिन जब तक अमेरिका और इसराइल इस हल की तरफ नहीं जाएगा उस वक्त तक तो मुमकिन ही नहीं है। आजकल जो बातचीत हो रही है उस पर लगता नहीं है कि फ़लस्तीनी या जो कुछ मुस्लिम ममालिक जिनके अंदर अभी शायद गैरत बाकी है वो उसकी सपोर्ट करेंगे या हमायत करेंगे। देखते हैं, ये सब डिपेंड करता है टोटल अमेरिका के ऊपर कि वो गज़ा को किस हद तक जो है वो रहने के काबिल छोड़ते हैं। उनकी कोशिश तो यह है कि वहाँ से फ़लस्तीनी जो है उनको निकाल दिया जाए, और जो बाकी अच्छा, ये जो कोशिश है वागा साहब के फ़लस्तीनियों को वहाँ से निकाला जाए और यहूदियों को वहाँ पे आबाद किया जाए, ये बहुत एक पुराना उनका ख्वाब है जिसको वो शर्मिंदा ताबीर करने के लिए सरगर्म अमल है। आज से 50 साल बाद, लाइफ तो वैसे भी अनप्रेडिक्टेबल है, किसने ज़िंदा होना है किसने नहीं होना। 50 साल बाद दुनिया नेतन्याहू को किस लफ्ज़ों में याद करेगी, ट्रंप को किन लफ्ज़ों में याद करेगी, और ख़ास तौर पे जो मुस्लिम उम्मा है उनको किन लफ्ज़ों में याद करेगी? मेरा ख्याल है मुस्लिम उम्मा को इस कदर, मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि शायद उस वक़्त लोग इस सूरत हाल को, आज की सूरत हाल को, इस्लामी दुनिया को किस बुरे तरीके से याद करेंगे कि किस तरह हमारी गैरत मर गई, हमारे अंदर एहसास मर गया, हमने कुछ ना किया अपने मुसलमान भाइयों के लिए। अगर कोई शख्स ये समझे कि ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो सुलह करा के कोई हमारा फ़ायदा किया है, हरगिज़ नहीं, वो भी ट्रंप का फ़ायदा था, क्योंकि जब उसका अपना मुर्गा हारने लगा तो वो फ़ौरन मैदान में आ गया। और यही केस ईरान और इसराइल में हुआ। ईरान ने जब भरपूर जवाब दिया और इसराइल को खंडर बना दिया, जो सारी दुनिया ने देखा, तो अचानक उनके दिल में एक बात पैदा हुई और रहम पैदा हुआ, किसके लिए? इसराइल के लिए। और वो फ़ौरन दरमियान में आए और उन्होंने जंगबंदी करवा दी। तो भाई मुझे बताइए ना कि उधर गज़ा ने उनका क्या बिगाड़ा हुआ है? अगर कैलकुलेट करे पूरी दुनिया तो गज़ा वाले बेचारे कमज़ोर हैं, इसीलिए उनके ऊपर जुल्म, तशद्दुद और आग बरसाई जा रही है। क्या वो इंसान नहीं है? सिर्फ ईरान ने एक छोटा सा रिटेलिएशन अपनी शो कराई और पूरी दुनिया पे ये बावर करा दिया कि कोई तोप चीज़ें नहीं है, ना तो इसराइल कोई तोप चीज़ है, ना अमेरिका तोप चीज़ है। अगर तमाम इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो जाएं गज़ा के बेबस मुसलमानों की मदद के लिए, तो क्या जवाब नहीं दिया जा सकता इसराइल और अमेरिका को? अगर सिर्फ ओआईसी ममालिक मिडल ईस्ट के, जो इनको ये पता है कि अगर ईरान पे कायदा तौर पे इराक की तरह कब्जा कर लेते तो उसके बाद इन सब की बारी आनी थी। और सेकंड ये है कि अगर ये सिर्फ इकोनॉमिक सैंक्शन लगा देते, उससे कारोबार बंद कर देते, सफारती ताल्लुकात खत्म कर देते, दैट वुड हैव बीन द एंड ऑफ इजराइल, कि वो गजा में जंग नहीं करता, सब कुछ करता। मेरे ख्याल में जो बेहिसी मुसलमान मुल्कों ने दिखाई है, इंतहा से ज़्यादा दिखाई, नाकाबिले यकीन। आई कांट बिलीव कि ये मुसलमान मुल्क, ये सऊदी अरब, ये कतर, ये बहरीन, ये कुवैत, ये यूएई देख रहे हैं तमाशा, कहते। और अभी ये नहीं 57,000 मलबे के नीचे कम से कम 30-40 हज़ार लोग दबे हुए हैं। बिल्कुल ऐसे इसराइल खुद रिपोर्ट कर रहा है 1 लाख से ज्यादा हलाकतें हो चुकी हैं। और उसके बाद अभी भी वो ये कह रहा है कि मैं सिर्फ 5-6 लाख लोग जो मुझे पसंद हैं, जो वायलेंस नहीं कर सकते, क्लियर ऑफ हमास हैं, उनको इजाजत दूंगा, और वो मैं हिफाजती, उनकी सिक्योरिटी मैं करूंगा। आई डोंट केयर अबाउट एनीबॉडी एल्स। अब चाहे मिडिल ईस्ट है, मुझे किसी की परवाह नहीं है। रेस्ट ऑल शुड गो टू अफ्रीका, जहाँ चलना चले। ये मेरे शर्म के मुकाम है हमारे मुसलमान मुल्कों के लिए। और ये नहीं रियलाइज करें कि ग्रेटर इजराइल में हाफ ऑफ सऊदी अरब इज पार्ट ऑफ इट। नहीं इनको समझ आ रही है। ये शुतुरमुर्ग की जगह सर
रेत में डाल के बैठे हैं कि शायद हम बच जाएं, बच्चे बिल्कुल का कोई ऐसे भी ही है। नहीं अगर इस तरह बिल्कुल ऐसे ही अगर आज गज़ा के मुसलमानों के लिए आप खड़े नहीं हो रहे तो फिर ये आपकी भूल है कि आप पे कोई मुश्किल आएगी तो कोई दूसरा मुल्क आपकी मदद को खड़ा होगा। नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह ने के पान।